یہ میری خوش قسمتی کہ میں حضور کا امتی، ساری زندگی اس کا شکریہ ادا کرتا رہوں تو کہ شکر ادا. ہم حضور کے امتی نبی انتظار کرتے رہے، 12 نبیوں نے انتظار کیا حضور کی امت میں ہونے کے لیے، تمنا کی. نستورہ راہب انتظار کرتا رہا، بحیرہ راہب انتظار کرتا رہا، زندگیاں گزار دی انہوں نے. سلمان فارسی کی کہانی سنو، مجوسی کے بیٹے تھے، حق کی طلب میں نکلے، باپ نے گھر سے نکالا، لیکن میں انتظار میں تھا کہ کبھی وہ نبی آخر الزماں آئے تو مجھے دید ہو. کبھی عرش پر، کبھی فرش پر، کبھی ان کے در، کبھی در بدر. غم عاشقی تیرا شکریہ میں کہاں کہاں سے گزر گیا. ہم نے تو کوئی انتظار نہیں کیا نا، ہم نے تو کوئی دکھ نہیں سہا. ہم سوئے تھے، مقدر جاگ اٹھے. ہمارے والد مسجد سے مولوی صاحب کو بلا لائے، انہوں نے کان میں آ کے کہا، مبارک ہو تو حضور کا نوکر بن کے آ رہا. ہمیں وہ نبی ملا جو نبیوں کا نبی ہے.